औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूदि वल करम अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। सैयद सरफराज अहमद शाह साहब के रेफरेंस से एक ख़ातून ने बताया कि जब मैंने नया नया उनके पास जाना शुरू किया तो मैंने उनसे कहा कि मैं अल्लाह से बात करती हूँ, लेकिन मुझे लगता है वो मुझसे बात नहीं करता। हर इंसान की अपनी अपनी फीलिंग्स होती हैं ना। तो कहती हैं, उन्होंने फरमाया कि आप लोगों को खाना खिलाया करें। कहती हैं कि शुरू में तो समझ नहीं आती थी इस बात की, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता समझ आना शुरू हो गई कि जब आप अल्लाह की मखलूक पे मेहरबान होते हैं तो अल्लाह आप पे मेहरबान हो जाता है। वो जो कहीं पे हमारी अपनी रीज़न्स की वजह से, हमारे अपने अमाल की वजह से लगता है कि कोई दरवाज़े उस तरह से नहीं खुले हुए जैसे हम चाह रहे हैं, तो फिर हमारी तवक्को से भी बढ़ के खुलने लगते हैं। अब देखिए, कुरान पाक में जा बजा खाना खिलाने की तरकीब दी गई है। दूसरों को खाना खिलाना किस कदर पसंदीदा है। बाज़ वक़्त हम समझ रहे होते हैं हम खाना खिला रहे हैं, लेकिन हकीकत तो ये है कि न जाने किसके नसीब की वजह से हमें रिज़्क मिल रहा होता है। किसी और की वजह से हमें रिज़्क मिल रहा होता है, जिसके लिए हम समझ रहे होते हैं हम इस इंसान को खाना खिला रहे हैं। क्या ऐसा है? कभी सोचा आपने? एक शख्स एक रेस्टोरेंट के बाहर बैठ जाता था और जब वो देखता कि रेस्टोरेंट में अब रश हो गया है तो वो जाता, वहाँ जाके आराम से खाना खाता और खामोशी से पेमेंट किए बगैर बाहर आ जाता। उसे कभी किसी ने कुछ कहा ही नहीं था, पूछा ही नहीं था ये तुम क्या करते हो। ना उस रेस्टोरेंट के मालिक ने, ना मैनेजर ने, ना वेटर्स ने। एक शख्स किसी दूसरे शहर से उस रेस्टोरेंट में गया, उसका ऑफिस पास ही था, वो वहाँ अक्सर खाना खाया करता था। उसने नोटिस किया कि ये शख्स आता है और जब रश बढ़ जाता है खामोशी से खाना खाता है और चुपके से पेमेंट किए बगैर निकल जाता है। कुछ दिन तो वो ऑब्ज़र्व करता रहा। आखिर एक दिन उसने कहा, जो मालिक था रेस्टोरेंट का, उसे कि आपको पता ही नहीं लोग कैसे लूट रहे हैं आपको। ये देखो, ये शख्स, मैं काफ़ी दिनों से इसे ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ, जैसे ही रश बढ़ता है ये आता है, खाना खाता है और बिल पे किए बगैर निकल जाता है। रेस्टोरेंट के मालिक ने कहा, हमें पता है इस बात का। ये बाहर बैठा इंतज़ार करता रहता है कि कब रेस्टोरेंट में लोगों की भीड़ लगे और ये आए। कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब रेस्टोरेंट में लोगों का रश ही नहीं हो पाता, फिर हमने देखा कि ये चुपके से हाथ उठा के अल्लाह से दुआ करता है और एकदम से लोगों का तांता बंध जाता है, हमारा रेस्टोरेंट लोगों से भर जाता है। और ऐसे में ये चुपके से आता है, जैसे खाना सर्व किया जाता है और उसके बाद ये चला जाता है। असल बात ये है कि हम समझ रहे हैं कि खाना इसको हम पेश करते हैं, खाना हम इसे खिलाते हैं, लेकिन हमने ये ऑब्ज़र्व किया है कि हमारे रेस्टोरेंट में उस वक्त तक हुजूम नहीं होता, लोगों का रश नहीं होता, भीड़ नहीं लगती जब तक ये हाथ उठा के दुआ नहीं करता। हम ये समझते हैं कि इसकी दुआ की वजह से और इसकी वजह से हमें रिज़्क मिल रहा है ताकि ये यहाँ खाना खा सके। मेरे अच्छे नाज़रीन, बात ज़रा गहरी है लेकिन बड़े नुक्ते की बात है। मुझे एक और वाक़या याद आता है। किसी ज़माने में जावेद चौधरी जो कॉलमिस्ट हैं, उनको हम बड़े शौक़ से पढ़ा करते थे और उनके कॉलम्स का आगाज़ आमतौर पे किसी स्टोरी से होता था। तो वो स्टोरी भी कुछ ऐसी ही थी कि एक शख्स बहुत अमीर था,
لیکن ایک وقت آیا کہ وہ فاقوں تک پہنچ گیا، ریزن سمجھ نہیں آتی تھی. پھر کسی اللہ والے نے سمجھایا کہ تم سے کوئی غلطی ایسی ہو گئی ہے، تم نے کسی کی بہت زیادہ دل آزاری کر دی ہے، اس وجہ سے رزق کے دروازے تم پر بند ہو گئے ہیں. جب انویسٹیگیٹ کیا گیا، غور و خوض کیا گیا، تو سمجھ آئی کہ اس شخص کے پاس ایک مالی تھا. ایک بار کوئی غلطی ہو گئی مالی سے، تو اس شخص نے جو گھر کا مالک تھا اسے تھپڑ مارا، لوگوں کے سامنے اس کی بے عزتی کی اور اسے جاب سے نکال دیا. اس دن کے بعد سے اس کے حالات خراب ہونا شروع ہو گئے اور اس کا سب کچھ ختم ہو گیا. جس کو اپنی دولت، جائیداد، کاروبار، گھر، ہر چیز پر بڑا ناز اور فخر تھا، غرور تھا. کسی اللہ والے نے بتایا پھر اس شخص کو کہ تمہیں جو رزق مل رہا تھا اس شخص کی وجہ سے مل رہا تھا، اس مالی کی وجہ سے مل رہا تھا. میرے اچھے ناظرین، اللہ والے یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر آپ کے وسائل کم ہو جائیں تو آپ کوئی نہ کوئی ملازم رکھ لیں. بندہ کہتا ہے لو بھائی یہ کیسا سلوشن ہے، ہمارے پاس اپنے کھانے جوگے پیسے نہیں ہیں اور آپ کہتے ملازم رکھ لیں. تو وہ کہتے ہیں کہ اس لیے کہ ہو سکتا ہے اس کے وسیلے سے آپ کو رزق ملنا ہو، آپ دینے کے قابل بن جائیں، آپ دینے والے بن جائیں، اللہ پاک خود آپ کے رزق میں اضافہ فرما دے گا. یہ مختلف سا قانون ہے. جیسے وہ کہتے ہیں کہ عام طور پہ تو آپ کسی کو دیں تو آپ کی چیز کم ہو جاتی ہے، لیکن اللہ کی رضا کی خاطر جب آپ کسی کو کچھ دیتے ہیں تو آپ کو ملٹی پلائی ہو کے مل جاتا ہے. قرآن پاک جا بجا بتاتا ہے جب آپ دوسروں کے ساتھ نیکی کرتے ہیں تو اصل میں اپنے ساتھ نیکی کر رہے ہوتے ہیں، دوسروں کے ساتھ بھلا کرتے ہیں تو اپنے ساتھ بھلا کر رہے ہوتے ہیں. ایسا ہے. اور پھر جو ہم اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں تو کیسے ملٹی پلائی ہو کے ملتا ہے. ہم نیت کر کے دیکھ لیں کہ ہم نے دوسروں کے لیے خرچ کرنا ہے، اور اگر خرچ کر رہے ہیں تو نیتیں اپنی رکھ لیں اللہ کی رضا کے لیے. بعض اوقات انسان کے حالات اتنے تنگ ہوتے ہیں کہ وہ کسی کے لیے ایک روٹی بھی اپنے بجٹ میں سے لگتا ہے کہ افورڈ نہیں کر پا رہا، لیکن جو اللہ والے کہتے ہیں کہ اور اپنی روٹی شیئر کر لیں. کیسے کہ اگر کسی کو بھوک تھی ایک روٹی کی اور آپ کے پاس وہ ایک روٹی تھی تو اس کی آدھی بھوک آپ نے لے لی اور اپنی آدھی روٹی اسے دے دی. رائٹ؟ تو تھوڑے سے بھوکے آپ رہ گئے لیکن تھوڑا سا پیٹ تو دوسرے کا بھی بھر گیا. سوچنے کا ایک انداز یہ بھی ہو سکتا ہے. قرآن پاک اگر بار بار ہمیں کہتا ہے دوسروں کو کھانا کھلائیں، دوسروں کو کھانا کھلائیں، اور اللہ والے بار بار سمجھاتے ہیں کہ اگر اپنے رزق میں وسعت چاہیے، اگر آپ تنگی ختم کرنا چاہتے ہیں تو دوسروں کو کھانا کھلانا شروع کر دیجیے. تو کسی بھی انداز میں جو بھی کر سکتے ہیں کچھ نہ کچھ آئیے سوچنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں اور نیت کر لیتے ہیں اللہ پاک ہمیں وسائل بھی عطا فرمائے اور ہمیں توفیق بھی عطا فرمائے اور ہم سے یہ کروا بھی لے. اصل میں تو سٹوری اس شخص کی تھی جو دعا کرتا تھا اور رش لگ جاتا تھا ریسٹورنٹ میں. تو ہم بعض اوقات سمجھ رہے ہوتے ہیں ہم کسی کو دے رہے ہیں، لیکن اصل میں ہمیں دوسروں کے نصیب کا مل رہا ہے. اس لیے کبھی دینے پہ فخر اور ناز مت کریں. ہم اصل بات یہ ہے، اصل میں ہو سکتا ہے لینے والا ہی دینے والا ہو. کیا کہتے ہیں آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ شیئر کیجیے گا. میری تو ٹوٹی پھوٹی سی بے ربط سی بات ہے ہمیشہ کی طرح، لیکن جب کوئی چیز کلک کرتی ہے دل چاہتا ہے فٹافٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں. آپ کے جو پیارے جہاں آپ کا دل چاہتا ہے یہ بات شیئر ہونی چاہیے ان کے ساتھ بھی کیجیے گا، کیونکہ خیر کی بات جہاں تک پہنچے، دوسروں کی زندگی میں جہاں تک آسانیاں آ سکیں ہمیں کوشش کرنی ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم.